حضرت محترم بھائی شرافت علی قادری صاحب نے ٹھیک نہیں پڑھیا، چلو مشورہ کر لو سبحان اللہ کہنا کہ نہیں کہنا، اللہ پاک انہاں دی حاضری قبول فرمائے۔ ایک اعلان 13 اکتوبر بروز ہفتہ عشاء دی نماز تو بعد اسی جگہ پہ اسی پنڈال وچ خوبصورت محفل طاہر عباس کچی صاحب نقابت کریں گے، قاری جوید رحمان النظری صاحب شجاعت و تلاوت فرمائیں گے، اعجاز حسین شکرگڑی، ظہیر عباس فریدی، سید منظر عباس، اشارت علی فریدی، حافظ عمر فاروق صاحب اور علامہ مولانا سراج الدین صدیقی صاحب خطاب فرمان گے۔ سارے دوستان شرکت کی اپیل کی جاتی ہے، میں پوری میلاد انج کھول دیو 15 اکتوبر نو مختوم جعفر حسین قریشی صاحب، قاری محمد حنیف قادری صاحب، حافظ عمر فاروق صاحب، صاحبزادہ محمد شفیق شکوری صاحب 1815 ہوئے گی۔ سارے دوستان شرکت کی پرزور اپیل کی جاتی ہے کہ عشاء دی نماز تو بعد میں پوری میلاد کمیٹی جناب حاجی محمد علی بھٹی صاحب جڑے کے میلاد کمیٹی دے صدر نے، علی اعظم صاحب، ڈاکٹر اللہ دیتا صاحب، مار مصطفیٰ سیال صاحب، چودھری امتیاز صاحب، مار عرفان احمد سیال صاحب، مار غلام مصطفیٰ سیال صاحب جنرل کونسلر نے، مشرف عباس، محمد عامر، ملک وزیر صاحب جنرل کونسلر، محمد رمضان صاحب ماہی سیال، محمد آصف ماہی سیال، مار محمد حسنین اور دیگر تمام تر دوست احباب ساری آج دی محفل دے صدر محفل قبلہ پیر احمد عثمان شاہ صاحب دامن مقدم کرسیا، حاجی عبدالرزاق صاحب سابقہ ناظم، حاجی الطاف سیالوی صاحب اور ہر دل عزیز شخصیت واجب الاحترام عزت معاف قاری زوار حسین قادری صاحب، ساڑے جماعت اہل سنت دا فخر، آپ تشریف لے آئے۔ میں جہاں زید بھائی تشریف لے آ چکے نے، عمر صدیقی صاحب، شہزاد حنیف مدنی صاحب، حافظ محمد سلطان صدیقی صاحب، مینوں حکم ہے انتظامیہ نے کہ 20 منٹ واسطے قابل ست عظیم عزت باپ جناب حضرت علامہ مولانا قاری مزمل حسین سلطانی صاحب نو میں گفتگو واسطے مائک تے دعوت دیواں، آپ 20 منٹ واسطے مائک تے تشریف لیان گے اور انہاں تو بعد پھر جہاں زیب اتاری صاحب نو چیچا وطنی تو میں مائک تے دعوت دیواں گا۔ انشاءاللہ تعالی ہر بندے واسطے اپنا اپنا ٹائم ہے، کوئی بندہ ٹائم تو اگے جائے گا نہیں، میں کوشش کراں گا کہ ہر بندے نو تو میں بلا تمہید اپنے بھائی نو مائک تے دعوت دیتی ہے تاکہ وہ اپنی معروضات پیش فرمان، اور جے کر ساڈے مہمان دور دراز تو تشریف لے تھوڑا جہا تک ادھر ہو جاؤ، آ جاؤ بسم اللہ، ایک بار مل کے بولو نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری۔ درود پاک اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ واحبابہ وازواجہ واہل بیتہ وعلماء حق اہل سنتہ اجمعین، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل لا أجرا إلا المودة في القربى، صدق الله مولانا العظيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا آمنوا، میرا مالک فرماندا ایمان والے صلوا علیہ وسلم تسلیما، محبت نال پڑھو اللهم صل علی مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم، الصلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول، نعمت
وزیشان گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا محبت سبحان اللہ اور خود بخود ہی اللہ تعالیٰ کلام انشاءاللہ سمجھ آئے گا کہ یار تم پر میرے آقا نجدیو کلمہ پڑھانے کا بھی احسان گیا نجدیو کلمہ پڑھانے کا بھی احسان گیا بے حد بے حساب درود نبی کریم روف الرحیم آمنہ دلال مدینے دے تاجدار محبوب رب ذوالجلال ویر حیدر کرار سچے نبی دی سونی ذات تے انتہائی ادب و احترام نال ہدیہ درود و سلام عرض کرم تو بعد توجہ ہے ابھی سارے دی ماشاءاللہ بڑی سونی آواز تسی سماعت فرمائی اور بڑیاں سونیاں آوازاں تسی سماعت فرماؤ گے خصوصی خطاب تھا پیر مرشد پیر زادہ صاحب زادہ پیر سید عارف اللہ شاہ صاحب بخاری آپ دا سی لیکن انہوں نے مامو جی کافی بیمار نے اللہ پاک انہوں نے صحت یابی عطا فرمائے اور شاہ صاحب میاں والی تشریف فرمانے اور مینو حکم سیدی مرشدی شیر اہل سنت فخر اہل سنت ساڈی جماعت دی پہچان پیر زادہ صاحب زادہ پیر سید امان اللہ شاہ صاحب بخاری دیکھو سید دنا تے بول درا سبحان اللہ یقین کرو بڑا دل خوش ہو رہا ہے اور بڑی احسن طریقے دے نال میرے برادر حاضری اپنی پیش کر رہے ہیں میرے ذمے مولا حسین دا ذکر لگیا ہے تے جویں تسی سبحان اللہ میرے برادر نے کہے میں فرن وعدہ کر کے بول دے آیو اس طرح بولو وقت 20 منٹ میں سبحان اللہ دا اونچی آواز نال سبحان اللہ انجنی اونچی آواز نال سبحان اللہ
ویکھو حسین دی شان کتنی ہے، مقام کتنا ہے، اللہ نے عظمت کتنی عطا فرمائی. اج ساری کائنات کملی والے دی ذات تے درود پڑھدی، توجہ ہے انجنی بھائی حسین دے نام دی سبحان اللہ آکھنی، کسے مولوی دے نام تے نہیں، اونچی آواز نال ان شاء اللہ العظیم. میری حاضری سوا گیارہ شروع ہوئی تو ان شاء اللہ 11:35 تے میں اختتام کر دینا ہے. کچھ گلیں ارشاد فرما کے اور اپنے پیر مرشد سلطان العارفین جھنگ دے شہنشاہ دے شیر پڑھ کے میں زیادہ چاہنی ہے. ہاتھ اٹھا کے ذرا بول سبحان اللہ. میں سوال کر رہے ہیں کہ ساری کائنات روضہ رسول اللہ درود بھیج رہی، ساری کائنات امن بلال تے سلام بھیج رہی، ساری کائنات حلیمہ دے پتر ول پیغام بھیج رہی، ساری کائنات لجپال کریم آقا تے سلام بھیج رہی، اور حسین دی ہستی او ہستی ہے ساری کائنات کملی والے ول سلام بھیج رہی. کملی والے دی ذات او ذات ہے جڑی روزانہ صبح اٹھ کے سیدہ زہرا مقبول دے دروازے تے کھلو کے علی دے پتر نو سلام پیش کردی. علامہ صاحب موجود ہیں، میں حضور دی حدیث پڑھن لگا، اوچی سبحان اللہ. ذرا عزیزان گرامی، قدر رب العالمین نے قرآن کریم اندر ارشاد فرمایا بسم اللہ رب العالمین نے قرآن کریم اندر ارشاد فرمایا انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اهل البیت. حضرت ابن عباس فرماتے ہیں جدوں کہ آیات مقدسہ نازل ہوئی 40 دن صبح اٹھ کے فجر دی نماز پڑھ کے اپنا دل علی دے کوئے تے کھڑا ہو کے تیرے تے میرے کریم آقا فرماندے نے السلام علیکم یا اہل البیت. ایک روایت دوسری روایت سن، حضرت ابن عباس فرماتے ہیں 8 مہینے توجہ ہے 8 مہینے کی ہویا جدو اے آیات نازل ہوئی، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں 8 مہینے تاجدار انبیاء ہر روز صبح دے ویلے سیدہ مقبول دے دروازے تے کھلو کے آمنا دلال فرماتے ہیں اے اہل محمد سلام ہوئے. حضور دروازہ بطول سے پڑھ دیں اور کی باقی کا خدا اے پاک کر میں اس قابل نہیں ہوں لیکن میں اپنی حاضری طالب علم ہوندی حیثیت نال دے رہا ہوں. توجہ ہے ساڈا عقیدہ سانو کسی نہ کوئی غرض نہیں، کوئی آندا بھی نماز اندر خیال ہے نماز ٹوٹ جاندی، لیکن سنی دا عقیدہ سن جس نماز دے اندر امن دلال دا خیال نہ آوے او نماز ہوندی نہیں. آ میں گل کرنا چاہنا مدینے دا تاجدار نماز پڑھ رہے نے پڑھا رہے نے، توجہ کرنا سنگیو گل محبت دی دین لگا
امنا دے لال سجدے دے اندر تیرے تمیر کریم آقا سر سجدے دے اندر پشت مولا حسین آ گئے ہمیں عرض کا مجانا اگر نماز پڑھ رہے ہو کوئی چیز سامنے آ جائے کوئی چیز مسلے دے آ جائے فوراً خیال آتا ہے فلاں جیے ذرا دست صحیح جدو نبی دے موڈھے تے حسین سوار ہوئے کیا نبی نو پتا نہیں چلیا پتا چلے گئے رب العالمین نے فرمایا جبریل جی مولا فرمایا جا میرے نبی دی بارگاہ وچ اکھی سونیا احترام والی حیثیت نال گل کرن لگے تو بندہ پرے ہو تو پرے کر کے گل کرے تو کیا یہ انداز ٹھیک ہے بولو انداز ٹھیک ہے کل جا کے مؤدبانہ طور پہ کھڑے ہو کے گل کرنی پینی تو جبریل حضور دا نوکر اچھی آواز نلینج نیچا سکتا ہے جتنی حسین نال محبت اتنی بلند آواز نال نبی دا نوکر ہے تے نوکر دا کم نہیں پرے منہ کر کے گل کرے حضور سجدے دے اندر جبریل آ گئے ہن حضور نوں کی آڈر سر نہیں اٹھانا سمنی دا دیدا سن لے جبریل ایڈا بے ادب کوئی نہیں کہ کھڑے ہو کے آکھے سونے رب بھی آندا ہے سر نہ جانی بلکہ ہویا کی ہوئے گا جبریل بھی جھکیا ہوئے گا نہیں سمجھے جبریل بھی جھکیا ہوئے گا نبی دی بارگاہ جھکیا ہوئے گا جھکیا آکھے ہوئے گا سونے توجہ کرنا پشت تے حسین نماز رب دی نبی سجدے دے اندر جھکے آئے جبریل نو وی حسین دے ادب وچ جھکنا پے گیا جبریل بھی جھک گیا سوار نانے دی پشت اوتے تے بیٹھا زہرا دا چین رہ گیا نبی نے سجدے کو دول بخشا تے ویندا سارا کارے میں رہ گئے تینو وجہ دا کملا آکھے نماز باطل ہے یا مکمل نبی دا سجدہ خدا نو کیتا دماغ دے وچ حسین رہ گئے اگلا جملہ لے لے گل کے رہ جاواں امام علی مقام امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نانے دے موڈھیاں دے سوار نے رب العالمین نے فرمایا سونیا جتنا تینو حسین عزیز ہے اتنا مینو عزیز ہے کملی والے جدو تین اپنی مرضی دے نال نہ آوے تسی سجدے جو سر نہیں اٹھانا معلوم ہویا نبی سجدے دے اندر ہے عبادت خدا دی ہے پر تعظیم امام حسین دی ہو رہی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر حسین دے ناں تے کوئی مانگ کے ویکھ تے صحیح یقین کر ایسا سخی عطا فرمائے گا اتنا عطا فرمان گے کہ اپنا تائیں کسی کول وی منگن دی لوڑ نہیں پوے اللہ نے وقت کم رہ گیا میں مزید وضاحت دی طرف نہیں جاندا کہ بات لمبی ہو جائے اور واوفو بالعہد ان العہد کان مسئولا اللہ فرماندا وعدے پورے کرو انہاں وعدوں دے بارے بھی سوال کیتا جائے گا اللہ نے امام علی مقام امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام نے مقام اتنا عطا فرمایا ہاں جی اور آپ کی عظمت اتنی ہے کہ اگر سر سجدے دے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے ہے اور پشت تے حسین ہے تو حسین کوئی عام ہستی تے نہیں ہے نا اچھا جی اے ویکھو ایک مائک ہے اور کافی بندہ ایک بول رہا ہے ہر ڈبے چوں آواز آ رہی اس طرح ہے آ رہی ہے نا بولن والا ایک ہے لیکن آوازاں لا تعداد ہو گئی ہیں اللہ اکبر میں نے حسین دا پاک جسم ایسا جسم ہے کہ سارا جسم وچوں اللہ اللہ دی آواز آتی ہے اللہ اکبر میں عرض کراں ہاتھ اٹھا کے میرے کول ذرا سبحان اللہ میری حاضری مکمل ہو رہی ذرا بلند آواز سینے دا زور لا کے بول سبحان اللہ رب العالمین نے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم قل لا
محبت کر لو جتنے بھی یزید دی فوج ہے اور جتنے بھی یزیدی نے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو شہید کیتا یا جتنے نے بھی فتوی لے کے دکھا کہ نعوذ باللہ حسین باغی نے نعوذ باللہ کہ آپ کو شہید کیتا جاوے اپنے ایمان دی ترقی چ گل تول کے دس وہ جنتی نے کہ دوستی نے جتنے بھی یزیدی ٹولے یا رفقان یزید دے وہ جنتی نے کہ دوستی نے اگلی گل سن لو انہاں وچ حافظ بھی ہیں قاری بھی ہیں نبی کے نواسے دا ادب نہیں کیتا معلوم ہوا اس علم نے نفع نہیں دیتا اج بھی میرے پیر مرشد فرما رہے ہیں ادب پہلا کرینہ ہے محبت اگلی گل سن جانا میرے پیر مرشد دی میں جنگ دے شہنشاہ دی بات کر دیواں ربول سلطان العارفین دے نام تو سبحان اللہ میرے پیر فرماندے نے جے کر دی جناب میاں عاشق گوڑ صاحب تشریف لے آئے جی آیا ہوں میں ہمیشہ سال سال تو ویکھیا کہ کوئی سیاسی حوالے اپنی جگہ تھی جدو بھی حضور دی محفل ویچ آتے ہیں نبی دے نوکر بن کے آتے ہیں اللہ تھوڑا آنا قبول فرمائے بھائی مشتاق صاحب بھی محفل ویچ آئے دیگر سارے دوست علامہ صاحب نے گل تو ٹھیک کیتی ہے پر سبحان اللہ کہنے واسطے تسی جڑا دم پخت ہو گیا ان کی مرضی ہے جیسے منہ چ گرمی مولا حسین کا صدقہ چلتی ہے ذرا سبحان اللہ ہاتھ چکے گئے ہوا چلتی ہے ہوا چل رہی ہے پتہ نہیں کتنی آواز جنت البقیع چلی جائے اور ماں فاطمہ ہاتھ چک کے دعا کر دے اندر واسطے اور اندر بیڑا پار ہو جائے ادھر سجے کھبے نہ ویکھو نہ ویکھو ویکھنا تو اس دروازے وال ویکھو جتوں سرکار دی کرم نوازی ہوتی ہے
شاہ جی میں بڑے عرصے بعد اس پنڈ میں آیا، شرافت بھائی نے بھی آل کا ذکر کیتا، قبلہ علامہ صاحب نے بھی ممبر تے آل بھی بیٹھی ہے، اگر تسی اجازت دو میں ماں کی گل کر، اپنی ماں کی نہیں، اس ماں کی گل جس ماں کی گود وچوں امام حسن بھی آئے نے تے امام حسین بھی آئے نے، جڑا اپنی ماں کا تابے دار ہے اس ماں کے نام کے ہاتھ چک کے کہے سبحان اللہ پتہ لگ جائے کھڑا سفر خدا زندہ ہو کے جملے سننے، فخر کائنات کی بیٹی ہے فاطمہ، قبلہ علامہ صاحب بابا فرید الدین گنج شکر میری عادت ہے، میں کئی بار چوری نہیں کرتا کہ کیسٹ چل پئی ہے مک گئی تے مک گئی نہیں، جملہ سنو، آپ دی والدہ فرماتی ہیں پتر فرید میں تھانو دو سال دودھ پلایا، کنہ دی والدہ؟ بابا فرید الدین گنج شکر دی والدہ فرماتی ہیں پتر فرید، آج دیا ماما شاہ جی جان پیرا نے عزام جان محفل میں سے لوکی کہہ دے لے پیر جی دعا کرو اولاد بڑی ہو گئی ہوں حیا نہیں کر دی، پنڈ والے جملہ سننا میں آواں نہ آواں میرا جملہ دل تے لکھ لینا، یہ وجہ کی ہے کہ اج دیاں اولاداں حیا کیوں نہیں کر دیاں، اج دیاں ماواں جدوں پتراں نوں دودھ پلاں تے کیبل تے گانے لاندیاں نے، میں تے میرا ویر اس ماں نوں سلام پیش کرن لگے آ جس ماں نے اپنے پتر نوں دودھ پلایا تے قران دی لوریاں دتیاں نے، اس پتر نے قران سنایا تے پھر نیزے تے چڑھ کے سنایا ہے، او نیزے تے چڑھ کے قران سناوے تہاڈے ہاتھ نہ اٹھو جیندے اتنی ہے اس کی توبہ قبول ہوتی ہے، دو چار جملے دے کے مائک چھڈا اپنے وی نو مائک دے رہے، پتر فرید دو سال دودھ پلایا، جدوں بھی دودھ پلایا با وضو ہو کے پلایا، میرے بابا فرید الدین فرماتے نے ماں جی اج تک میری تہجد دی نماز قضا نہیں ہوئی، ماں فرماتی ہے پتر فرید اے تیرا کمال نہیں اے تیری ماں دے دودھ دا کمال ہے، پھر وڈے لج پال نے نوکر ہاتھ چکے ہوئے ہیں، وڈے لج پال نے سیدا
زہرا دے باہو دے گل کر کال لے نہ کر زہرا دے یا اللہ جڑا اس کا نوکر بن کے بولے تینو اس کا دا واسطہ کس نوکر دی گل کرنا امام حسین بھی چھوٹے ہیں امام حسین بھی چھوٹے ہیں اور حسن بھی چھوٹے ہیں آپس میں کشتی کر رہے ہیں میرے حضور فرماتے ہیں حسن حسین کو یوں پکڑ کے نیچے گراؤ اما فاطمہ فرماتی ابا جان حسن بڑے ہیں حسین چھوٹے ہیں آپ کو چاہیے آپ تو حسین کو بتائے کہ کس طرح حسن کو نیچے گرانا ہے میرے حضور فرماتے ہیں فاطمہ پریشان نہ ہو حسن کو میں بتا رہا ہوں حسین کو جبریل بتا رہا ہے سید باغ نے پیر رجایا کدے ہو بے نہیں کل کال نہ کر زہرا دے سید زہرا پورے پنڈ وچ اجے تک تہاڈے بری وچ کوئی نہیں بندہ بولیا لیکن ایک مینوں میں تہانوں مشورہ دینا ہے جو شخص محفل حیدر میں آ نہیں سکتا علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا علی کے بچے اگر اجازت نہیں دیں گے کسی کا باپ بھی جنت میں جا نہیں سکتا ہر لوگ سوڑ بھی دے دے بچر بھی جلدی ہون دی نا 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 تارے تھلے کرو اس ماں نو سلام پیش کرو جس ماں نے پتر سیدا یا سیدا یا سیدا سیدا یا سیدا یا سیدا حیدر تے دل دی دھڑکن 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 سہارا دے دل تچے سلام یا حسین سلام یا حسین جہاں دے بھائی نے مائک میں دے دیتا حاضری شروع کر کے نے میں چاہنا محرم دا مہینہ ہے سارے چنے ماما دے پتر بیٹھے نے ایک بڑی اس پتر نو سلام پیش کرو جڑے پتر سلام یا حسین سلام یا حسین سلام یا حسین سلام یا حسین حیدر دے دل دی دھڑکن حیدر دے دل دی دھڑکن سہارا دے دل دا چین سلام یا حسین سلام یا حسین سلام یا حسین منٹ ٹائم دیتا ہے جہاں بھائی جہاں دے بھائی نو تے میں انہاں نوں مائک دے دیتا ہے انشاءاللہ اپنے ٹائم چ اپنی حاضری پیش کرن گے تے تسی ایک واری بابا دے بڑا محبت نال کہہ دیو السلام و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ جہاں دے بتاری صاحب بڑے خوبصورت میرے چھوٹے بھائی نے چیزاں وتی تو تشریف لائے انہاں تو بعد جویں عمر صدیقی صاحب انہاں نوں بلا لو سٹیج تے کس طرح سارے نے آنا بیٹھے تے بلا لو وی سانو سنن جے اسی انہاں نوں سننا ہے تے او سانو وی سنن ادھروں بٹھاؤ تے سٹیج تے بلاؤ یہ نہیں کہ آئے تھے پڑھے تھے نکل گئے انہوں نے بھی بلاؤ ذرا سانو بھی سنن ٹھیک ہے نا جی بلاؤ اسٹیج سے تو میں وہ جو بیٹھے جی بیٹھے نے انہوں نے بھی پتہ لگے اسٹیج سے جی شروع تو لے کے انہیں تک کیونیں پہ رہا ہے کیونیں سنی کا سنانا سوکھا ہے سننا بہت اوکھا ہے ایک بار کہہ دو سبحان اللہ تھوڑا کی جانا گوڈے ملی بیٹھے ہو جوان ہو گئے تھی
ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਕੰਡ ਪਿੱਛੇ ਬਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਕੰਡ ਪਿੱਛੇ ਤੇ ਲਜਪਾਲ ਬਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਲਜਪਾਲ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ ਮੋਢੇ ਛੱਡ ਕੇ ਬੋਲੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਲਜਪਾਲ ਬੈਠਾ। ਬੁਲਾ ਲਓ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕਿ ਰੌਣਕ ਲੱਗੇ ਸਟੇਜ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਬਿਸਮਿਲਲਾ, ਜਾਈ ਭਾਈ ਜਹਾਂ ਜੀ ਬਤਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਿਲਾ ਤਮੀਦ ਅਗਲੇ ਤਿੰਨ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਮਾਈਕ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਸੀ? ਚਲੋ ਮਸ਼ਵਰਾ ਕਰ ਲਓ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ। ਚਲੋ ਮੇਰੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਕਹਿ ਦਿਓ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਕਹਿ ਦਿਓ ਸੁਭਾਨ ਭਾਈ ਜਹਾਂ ਜੀ ਬਤਾਰੀ ਸਾਹਿਬ। ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਜੀ, بسم اللہ الرحمن الرحیم, حاضرین محفل السلام علیکم۔ سلام کا جواب سب سے واجب ہے السلام علیکم۔ ماشاءاللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی اس خوبصورت بابرکت محفل کا انعقاد کیا گیا ہے۔ مبارکباد کے مستحق آج کے انتظامیہ جنہوں نے اس خوبصورت اور بابرکت محفل کا انعقاد کیا, اور آپ جو اس بابرکت محفل میں آئے, کیونکہ انداز دیوانوں کو سکھائے نہیں جاتے۔ پتا چلے دیوانے بھی تھکے نہیں ہیں, مچل کے ہاتھ بلند کر کے کہیے سبحان اللہ۔ انداز دیوانوں کو سکھائے نہیں جاتے, جو امی لقب ہوں وہ پڑھائے نہیں جاتے, اور سرکار کی مرضی ہے جنہیں چاہیں بلا لیں, سرکار کی مرضی ہے جنہیں چاہیں بلا لیں, سب لوگ تو محفل میں بلائے نہیں جاتے۔ جو بلاوے پہ خوش بیٹھے ہیں بابا آواز بلند کہیے سبحان اللہ۔ ماشاء اللہ پبلک ساؤنڈ بہت خوبصورت آپریٹ کرتے ہیں اختر بھائی, ہمیشہ اللہ انہیں سلامت رکھے۔ تو سب سے پہلے مولا سے کرم اور رحم کی بھی مل کے مانگتے ہیں, چونکہ حضرت میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ پچھلی رات کی رحمت رب دی کرے بلند آوازا, بخشش منگڑ والیاں تائیں کھلا ہے دروازہ۔ تو سب سے پہلے مل کے مولا سے کرم کی بھیک مانگتے ہیں, درود پاک پڑھ لیجئے بابا اعظم الصلاۃ والسلام۔ نظر کرم دی کر مولا, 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 نظر کرم ادری کر مولا, جڑا کرم چاہندا ہے ہاتھ بلند کرے ذرا۔ یقیناً سارے نے ایک منٹ واسطے ہاتھ تھلے نہیں کرنا, ہاتھ لہرا کے کہنا ہے کر مولا, نظر کرم دی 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 کر مولا۔ تو دو جگدا والی اے, تو دو جگدا والی اے, تو جگ تیرا سوالی اے, تو جگ تیرا سوالی اے, میری جھولی بھر مولا بھر مولا۔ ہاتھ بلند کر کے کرے مولا بھر مولا بھر مولا, نظر کرم دی کر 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 مولا۔ دن ہووے یا رات ہووے مولا کوئی بھی ذات ہووے, دن ہووے یا رات ہووے مولا کوئی بھی ذات ہووے, جتھوں کدی بنا نہیں ہوندی, جتھوں کدی بنا نہیں ہوندی, تیرا ایک در مولا در مولا در مولا, نظر کرم دی کر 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 مولا۔ اللہ کا ذکر کرنے لگا انشاءاللہ اے حق روزے حسن گواہی دیں گے کہ اے اللہ تیرے نام پہ بولا تھا۔ ہاتھ بلند کرو
खरे हो जाते ने सुखे हरे हो जाते ने कवे कवे बोले सुभान अल्लाह सुखे हरे हो जाते ने खोटे खरे हो जाते ने सुखे हरे हो जाते ने खोटे खरे हो जाते ने रहमत ते दरिया ते विचो रहमत ते दरिया ते विचो कासा जावे फरमौला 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 नजर करम दी करमौला नजर करम दी करमौला नजर करम दी करमौला करम दी करमौला नजर करम दी करमौला नजर करम दी करमौला नजर करम दी करमौला नजर करम दी करमौला सारे ने पढ़ा ना लाए अल्लाह के हबीब का वास्ता पढ़ा है नौजवान कम से कम हाथ भरत भरत नजर करम दी कर मौला जम रब दा शुक्र मना करते सजदे कीती जा जम रब दा शुक्र मना करते सजदे कीती जा उच्चियां शाना पाके जगते उच्चियां शाना पाके जगते आशिक तेरा हर मौला हर मौला नजर करम दी कर मौला नजर करम दी कर मौला एक हमारे अकीदे की तर्जमानी करता हुआ पंजाबी कलाम अहले अकीदा हजरात की नजर है स्टेज की नजर करता हूँ खूबसूरत कलाम पंजाबी
हौसला अफजाई के लिए शेर है सुनना चाहते हैं तरह के लिए सुभान अल्लाह होने के पेश करना है कड़े कड़ा शामिल होएगा नौजवान हाथ बुलंद करके सल्ले आला सल्ले आला सल्ले आला सल्ले आला सल्ले आला सल्ले आला आवाज होके कह दो सुभान अल्लाह एक और कलाम सरकार के गुलामों की शान में यानी आपकी शान में पेश कर रहा हूँ हुजूर के सच्चे गुलामों की शान में तो बहुत खूबसूरत कलाम कबर विच फर्क पै जाना खासादा के आमदा कबर बिच फर्क पै जाना खासादा के आमदा कबर बिच फर्क पै जाना खासादा के आमदा कफन मेला कई रोना मुहम्मद दे गुलामदा कबर बिच फर्क पै जाना खुश बैठा बोले जरा के आमदा कबर
ਘਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਖਾਸਾ ਦਾ ਤੇ ਆਮਾ ਦਾ ਕਫਨ ਮੇਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਗੁਲਾਮਾਂ ਦਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਖਾਸਾ ਦਾ ਤੇ ਆਮਾ ਦਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਆਸਾਂ ਦਾ ਤੇ ਆਮਾਂ ਦਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਆਸਾਂ ਦਾ ਤੇ ਆਮਾਂ ਦਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਬਚਨ ਦੀ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਜਰਾ ਕਹੋ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਹਸ਼ਰ ਹੋਣਾ ਹਸ਼ਰ ਵਿੱਚ ਵੇ ਲਗਾਵਾਂ ਦਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਖਾਸਾਂ ਦਾ ਤੇ ਆਮਾਂ ਦਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਖਾਸਾਂ ਦਾ ਤੇ ਆਮਾਂ ਦਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਕਫਨ ਮੈਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਖਾਸਾਂ ਦਾ ਤੇ ਆਮਾਂ ਦਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਸਾਨੂੰ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਮਿਲਦੀ ਏ ਨਬੀ ਦੀ ਆਲ ਦਾ ਸਦਕਾ ਸਾਨੂੰ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਮਿਲਦੀ ਏ ਨਬੀ ਦੀ ਆਲ ਦਾ ਸਦਕਾ ਵਸੀਲਾ ਦੇ ਜਦ ਮੰਗੀਏ ਨਾ ਤੇ ਪਾਕ ਨਾਮਾ ਦਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਖਾਸਾ ਦਾ ਤੇ ਆਮਾ ਦਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਖਾਸਾ ਦਾ ਤੇ ਆਮਾ ਦਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਇਹ ਸ਼ੇਰ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਯਾਨੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਾ ਹੈ ਸਾਰੇ ਗੁਰੂਦ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਪੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਕਲਨੇ ਆਏ ਅਸੀਂ ਤੋਹਫੇ ਦਰੂਦਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਕਲਨੇ ਆਏ ਅਮੀਰਾਂ ਤੇ ਅਜਰ ਮਿਲਣਾ ਗੁਰੂਦਾਂ ਦੇ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਖਾਸਾਂ ਦਾ ਤੇ ਆਮਾਂ ਦਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਕਫਨ ਮੇਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਗੁਲਾਮਾਂ ਦਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਖਾਸਾਂ ਦਾ ਤੇ ਆਮਾਂ ਦਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਖਾਸਾਂ ਦਾ ਤੇ ਆਮਾਂ ਦਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਣਾ ਕਿ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਇੱਕ ਕਲਾਮ ਮਦੀਨੇ ਕੇ ਮੁਸਾਫਿਰ ਕੇ ਲੀਏ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਕੀਆ ਗਿਆ ਯੇ ਕਲਾਮ 2016 ਐਲਬਮ ਕਾ ਤੋ ਮਿਲ ਕੇ ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਦੀਜੀਏਗਾ ਮਦੀਨੇ ਨੂੰ ਜਾਂਦੇ ਆ ਰਾਇਆ ਮਦੀਨੇ ਨੂੰ ਜਾਂਦੇ ਆ ਰਾਇਆ ਮਦੀਨੇ
तेनू जान दिया राया साडा भी सलाम आखी सोने नो मदीने नू जान दिया राया मदीने नू जान दिया राया साडा भी सलाम आखी सोने नो मदीने नू जान दिया राया मदीने नू जान दिया राया साडा भी सलाम आखी सोने नो साडी मंजूरी होवे गल पूरी होवे साडी मंजूरी होवे दिल की गल पूरी होवे रोता है गुलाम आखी सोने नो मदीने नू जांदे आराया मदीने नू जांदे आराया साडा भी सलाम आखी सोने नो मदीने नू जांदे आराया जद जान मदीने आसा फिर रुकदियां सीने लोकी जद जान मदीने आसा फिर रुकदियां सीने हुण ते मंजूरी रो जाए लग गए कई साल महीने हुण ते मंजूरी हो जाए लग गए कई साल महीने ताका विच तड़प रहे दीदा नू तरस रहे ताका विच तड़प रहे दीदा नू तरस रहे आउंदा नहीं आराम आखी सोने नो मदीने नू जांदे आराया मदीने नू जांदे आराया साडा भी सलाम आखी सोने नो मदीने नू जांदे आराया साडा भी सलाम आखी सोने नो सलाम आखी ते मिलके कहना है आखी सोने नो सल्ले अला नबी ना सल्ले अला मुहम्मद हाथ बोला करके अला नबी ना सल्ले अला मुहम्मद सल्ले अला नबी ना सल्ले अला मुहम्मद सल्ले अला नबी सल्ले अला मुहम्मद मदीने नु जाते आराया मदीने नु जाते आराया साडा भी कलाम आखी सोने नो साडा भी सलाम आखी सोने नो बहुत खूबसूरत Oh.
ਤੂੰ